बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। ये बात है कि पूरी सुप्रीम कोर्ट जिसमें 16 मुस्तकिल जज या 17 मुस्तकिल जज और 2 एडहॉक जज, टोटल 19 जज हैं, उन तमाम की इज्जत, नामूस, उनके फैसलों का, उस सुप्रीम कोर्ट की सेक्रेटरी का जो बोझ है ना, वो सिर्फ और सिर्फ शायद एक जज के कंधों पर है, और उसका नाम है जस्टिस मंसूर अली शाह साहब। और शायद इसी मजबूत कंधों की वजह से इस शख्स को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान नहीं लगाया गया। कहने वाले ये भी कहते हैं कि यही वो शख्स था जिसकी वजह से 26वीं आईनी तरमीम का पूरा प्लान, जी हाँ, स्केच किया गया था। या अगर ये शख्स आ गया तो शायद फैसलों की और अदलिया की इज्जत में कुछ मजीद बहाली हो सकती है। बहरहाल आज की तारीख में अदलिया ने बहुत दिनों बाद में एक सफोकेट माहौल में सांस लिया है। ऐसा ही है जी सर, सुप्रीम कोर्ट हो या इस्लामाबाद हाई कोर्ट, आज वो जो बड़े बड़े फैसलों की जो गूंज थी ना, वो बल्कि बल्कि गरज चमक के साथ नजर आई है। सुबह 9:30 बजे जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने वो तौहीन अदालत वाला जो महफूज फैसला था, जिससे मुतल्लिक मैंने कहा था कि सरप्राइज तय है, आना ही आना है, और ये कितना बड़ा होगा और इस सरप्राइज में कौन कौन रगेदा जाएगा, ये तय था। और सर, वाकई जो फैसला आया, इसका तसव्वुर पूरी सुप्रीम कोर्ट में से किसी ने नहीं किया था। शायद चीफ जस्टिस और आईनी बेंच के सरबराह अमीनुद्दीन साहब ने उसका एक्सपेक्टेशन नहीं की हुई थी कि ये आ सकता है। एक शॉट के लिए जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने, और एक शॉट में 3 छक्के लगाए हैं। बाकी इस्लामाबाद हाईकोर्ट तो अपनी जगह पे है। पहला जी, उन्होंने शॉट जो खेली, उन्होंने उसमें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान यानी सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस जस्टिस याहिया अफरीदी साहब को ही बादियो नजर में तौहीन अदालत का मुर्तकिब करार दिया है, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को। इसके अलावा जमाल मंदुखेल भी शामिल है, इस दफा मंजर अब्बास शामिल है। उन्होंने चीफ जस्टिस को कहा है कि आपके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, और लिख के दिया उन्होंने। दूसरी चीज जी, फुल कोर्ट का इस मामले पर जुडिशियल हुक्म उन्होंने जारी कर दिया। कुछ सवाल ही पैदा नहीं होता इस हुक्म को कोई और टर्न डाउन कर सके, चाहे इसके एक और जुडिशियल कोई ऑर्डर आ जाए। उन्होंने कहा इस मौजू पर कि जो आईनी कमेटी ने किया, चलता हुआ केस दिया। अभी मैं आपको सारी वो चीजें सुनाता हूं आपके सामने। उन्होंने चीफ जस्टिस को शो कॉज किया, उन्होंने कहा ये नजर अब्बास मासूम आदमी, इसने कहा कि मैं कुर्बानी का बकरा बनाया गया, मैंने कहा इस बंदे का कोई कसूर ही नहीं है। उसके तौहीन अदालत का नोटिस ही वापस ले लिया। तीसरा छक्का जो लगाया सर, वो जो इस बेंच के फैसले, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के बेंच के फैसले के ऊपर एक 6 रुकनी बेंच बनाया गया था, जिसके जजेस के ऊपर भी खत लिख चुके थे जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, जिसने 1 बजे फैसला सुनाना था। उस बेंच को भी गैर मौसर कर दिया, क्योंकि वो नजर अब्बास जो एडिशनल रजिस्ट्रार थे, उन्होंने कहा था कि मेरे खिलाफ ये कार्रवाई को रोका जाए। उन्होंने उसको भी किया। ये उधर इस्लामाबाद हाईकोर्ट में बड़ा मजेदार काम हुआ। मैंने कहा कि वो सारे को टेस्ट वेस्ट करने थे, उधर से भी बड़े जबरदस्त किस्म के फैसले आए हैं, और वहां की कार्रवाई भी बड़ी जबरदस्त है, और वहां भी सरप्राइज है। तो मैंने बताया कि आज जुडिशरी ने ना थोड़ा सांस लिया है। अब मैं जरा थोड़ा सा इसकी तफसील में बताऊंगा कि इतनी टेक्निकलिटीज के साथ अगर मैं आगे लेके चलूंगा ना, तो सर वजह यह है कि फिर चीजें ना थोड़ी मुश्किल हो जाएंगी। हमने 12-15 मिनट में आपके सामने ये सारी चीजें आपके सामने रखनी है। उसमें सबसे पहले जी क्या हुआ, सबसे पहले ये हुआ जी, आज की तारीख में सुप्रीम कोर्ट के अंदर जिसका 9:30 बजे इंतजार था, वो उन्होंने शॉर्ट फैसला पढ़ के सुनाया, जरा सुन ले जी। सुप्रीम कोर्ट ने तौहीन अदालत केस में चीफ जस्टिस जस्टिस याहिया अफरीदी, जस्टिस अमीनुद्दीन, जस्टिस जमाल खान मंदोखेल और जस्टिस मोहम्मद अली मजहर के खिलाफ तौहीन अदालत की मजीद कार्रवाई करने के लिए चीफ जस्टिस जस्टिस याहिया अफरीदी को सुप्रीम कोर्ट के तमाम जजों पर मुश्तमिल फुल कोर्ट बनाने की सिफारिश कर दी, क्योंकि जो फुल कोर्ट है वो सिर्फ और सिर्फ चीफ जस्टिस का इस्तेहकाक है, वो बना सकते हैं। उन्होंने कहा आपके खिलाफ, याहिया अफरीदी के खिलाफ, मोहम्मद अली मजहर के खिलाफ और आईनी कमेटियों के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई इनिशिएट होनी चाहिए, और इसके लिए आप फुल कोर्ट बनाए। एक चीज, पहला छक्का। दूसरा, जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस अकील अब्बासी पर मुश्तमिल बेंच ने अपना महफूज फैसला सुनाते हुए अदालत के एडिशनल रजिस्ट्रार नजर अब्बास के खिलाफ तौहीन अदालत का नोटिस वापस लेते हुए करार दिया कि मुतल्लका मुकदमे की फाइल 3 रुकनी बेंच से वापस लेने में उनकी अपनी कोई बदनीयती शामिल नहीं थी। उस बेचारे को फोर्स किया था चीफ जस्टिस साहब की तरफ से, और वो महज जजेस कमेटियों के हुक्म पर अमल कर रहे थे। जस्टिस मंसूर के बेंच ने कस्टम रेगुलेटरी ड्यूटी का बेंच से वापस लेने के केस को भी पुराने बेंच
یعنی جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس عائشہ ملک اور جسٹس عرفان سعادت کے سامنے لگانے کا حکم دیا ہے. انہوں نے کہا وہ کسٹم ڈیوٹی جس پہ 190A کی تشریح مانگی تھی، کیا ریگولر بینچ آئینی کیس سن سکتا ہے؟ جس کے بعد یہ توہین عدالت والا دوسرا کیس بنا نا، اس کی روٹ بنی تھی. انہوں نے کہا دوبارہ لگاؤ، یہ حکم دے دیا انہوں نے. اس فیصلے کے بعد تقریباً ایڈیشنل رجسٹرار نظر عباس صاحب کی توہین عدالت میں شوکاز نوٹس کے خلاف 6 ججوں کے بینچ میں سماعت کے لیے مقرر اپیل بھی اب غیر موثر، یعنی وہ 1 بجے والا جو 6 رکنی بینچ ہے نا، وہ جو بنا ہوا تھا اس کے زیر اثر، نو جی، اس کے زیر تدارک اس کو جناب ختم کر دیا گیا جی. مزید جسٹس عقیل عباسی و منصور علی شاہ صاحب نے کیا لکھا ہے فیصلے میں؟ انہوں نے کہا جوڈیشل آرڈر کو انتظامی آرڈر سے تبدیل نہیں کیا جا سکتا. بادی نظر میں توہین عدالت کی کارروائی ججز کمیٹیوں کے خلاف بنتی ہے، جنہوں نے ہمارا چلتا کیس دیا اور نظر عباس کو بلی کا بکرا بنایا، انہیں کہا ان کے خلاف بنتی ہے. عدالتی تقدس کے باعث ججز کمیٹیوں کو توہین عدالت کے نوٹس جاری نہیں کرے کہ عدالت کی عزت کا تھوڑا رہ جائے، لیکن بنتا ان کے خلاف ہی ہے. یہ دونوں نے فیصلے میں لکھا ہے. ایک اور جگہ پہ ایک اور چیز لکھی، انہوں نے کہا اس عدالت کے پاس 2 سوالات تھے. فیصلہ یہ کہ کیا جوڈیشل آرڈر کو انتظامی آرڈر سے ختم کیا جا سکتا ہے؟ عدالت اس نتیجے پہ پہنچی کہ جوڈیشل آرڈر کو انتظامی آرڈر سے ختم نہیں کیا جا سکتا. انہوں نے کہا دوسرا سوال یہ تھا کہ ایک مرتبہ مقدمہ مقرر ہونے کے بعد بینچ سے واپس لیا جا سکتا ہے، تو عدالت اس نتیجے پہ پہنچی کہ کیس واپس نہیں لیا جا سکتا. تو سر میرا خیال ہے یہ بھی پاکستان کی تاریخ میں اور آپ کی نظروں نے سٹنگ چیف جسٹس کو توہین عدالت کا نوٹس یا توہین عدالت بادی نظر میں پورے فیصلے میں کلیئر ہے، شاید پہلی بار دیکھا ہوا. سٹنگ ججز نے سٹنگ ججز کو پتہ نہیں کسی کی پش پہ بیک پہ جس طریقے سے بھی پہلی بار ایسا میں اور آپ کی آنکھوں نے دیکھا جی. دوسرا جی اور سنیں، سپریم کورٹ کی کارروائی میں دوسرا بتا دوں ذرا، پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ بھی ایک بتا دیتا ہوں نا. اسلام آباد ہائی کورٹ میں آپ کو پتا ہے نئے جج اعظم خان صاحب ایڈیشنل جج ہے، ٹریننگ جج ہے، ان کو بڑا ہائی پروفائل کیس دیا گیا تھا اور میں نے کہا تھا کہ کیس چیلنج ہوگا، وہ چیلنج ہو گیا جی. عدت میں نکاح کیس، وہ غیرت مند صاحب جو تھے نا خاور منیکا صاحب، ان کا ریویو لگ گیا تھا. وہ انہوں نے انٹرا کورٹ نہیں، انہوں نے جو اپیل کی تھی ٹرائل کورٹ کے خلاف کہ نہیں میری بیوی اور عمران خان بڑے جرم کے مرتکب ہوئے ہیں تو اس کو سن لیا جائے. تو جن کے سامنے کیس لگا تھا وہ تو اعظم خان صاحب کے سامنے کیس لگا تھا، تو کہ آپ نے خاور منیکا صاحب آپ نے عمران خان تو بشرا بیوی کو کیوں باعزت بری کیا؟ تو جناب آج عمران خان صاحب کے جو وکلا تھے انہوں نے اعتراض کیا جی، اور جسٹس اعظم خان صاحب کے اوپر، اور خاور منیکا صاحب کی طرف سے زاہد آصف چودھری، اقبال کاکڑ وغیرہ عدالت میں پیش ہوئے تھے، اور عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کی طرف سے علی بخاری، شعیب شاہین، نیاز اللہ نیازی پیش ہوئے. تو عمران خان صاحب کے وکلا نے کہا کہ جی دلائل سے پہلے ہم کچھ کہنا چاہتے ہیں، آپ اس کیس کو سیشن کورٹ میں سن چکے ہیں، اس کو قابل سماعت کہہ کے اس کو ریمانڈ بیک کر چکے ہیں، یہ شعیب شاہین صاحب نے کہا. تو آپ جب سن چکے ہیں، ایڈورس آرڈر دے چکے ہیں، تو پلیز آپ اس کیس کو نہ سنیں. یہ تو اگر ایک جج کیس سنے تو وہ سپریم کورٹ چلا جائے گا تو وہاں بھی اس کو سنے گا، تو یہ قطر مناسب نہیں ہے. تو یہاں تک آ گیا تو پھر کیا کیا جی جج صاحب نے، اعظم خان صاحب نے، انہیں کو فوراً سے پہلے نا اس کیس کو انہوں نے بھیج دیا جی چیف جسٹس کے پاس. اور عدت نکاح کیس میں یہ اعتراض جو آیا تھا اعظم خان صاحب کا، اس کو اسٹیبلش کیا گیا ہے اور منظور کرتے ہوئے عدت نکاح کیس میں نیا بینچ تشکیل دینے کے لیے کیس کی فائل چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کو بھیج دی گئی ہے. تو جناب میرا خیال ہے وہ بیڈ ٹیسٹ کریٹ کرنے کے لیے کیا تھا، کیونکہ ہم سب حیران تھے کہ بھائی نئے جج کو آپ نے کیسے دے دیا. ابھی وہ توشہ خانہ والا تو دوسرے ججز جسٹس میں نواز صاحب کو ایڈیشنل جج کو دیا ہوا ہے. لیٹس سی دیکھیں ادھر کیا ہوگا. یہ چیز تو ادھر تھی. اچھا دوسرا اور وہ تھا کیس 26ویں آئینی ترمیم کا. اس وقت جس وقت میں آپ سے بات کر رہا ہوں آئینی بینچ جو ہے نا وہ اس پہ سماعت کر رہا ہے، اس پر بھی اعتراض ہو، اس کی سماعت کا ذرا حال سن لیں. میں ایک ساتھ کئی چھکے لگے آج جی. اس سماعت میں جسٹس امین الدین صاحب کی سربراہی میں نا یہ 8 رکنی آئینی بینچ سماعت کر رہا ہے، اور آج جتنے بھی درخواست گزار تھے ان کی سزا دے کہ 26ویں آئینی ترمیم کے اوپر فل کورٹ بنائے. اسی پہ معاملہ چل رہا تھا، لیکن جسٹس جمال مندوخیل صاحب جن کو ابھی تازہ بادی نظر میں توہین عدالت کا نوٹس ملا جسٹس منصور علی شاہ صاحب سے، انہوں نے کہا جی فل کورٹ نہیں بن سکتا آپ کی خواہشات کے مطابق. آئینی بینچ میں ججز کی نامزدگی جوڈیشل کمیشن کرتا ہے، اور جمال مندوخیل صاحب نے کہا کہ جوڈیشل کمیشن نے جن ججز کو آئینی بینچ کے لیے نامزد کیا وہ سب اس بینچ کا حصہ ہے،
اور نامزدگی جوڈیشل کمیشن کرتا ہے اور کیسز کی فکسیشن 3 رکنی کمیٹی کرتی ہے. جسٹس جمال مندوخیل صاحب نے کہا اس کمیٹی کے سربراہ جسٹس امیر الدین خان ہے اور محمد علی مظہر اور میں شامل ہیں. میں ان تینوں پہ کیا تو ہے یار، اور کیا کرنا ہے، آپ کی کیا کریڈیبلٹی ہے. بہرحال فل کورٹ کے معاملے پہ آپ خود کنفیوز ہیں. جسٹس محمد علی مظہر صاحب نے یہ کہا اب اس بینچ کو فل کورٹ ہی سمجھیں، یعنی 8 رکنی آئینی بینچ کو فل کورٹ ہی سمجھیں. مگر ایسا نہیں ہونا سر، ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے، ابھی تو کیے بغیر جانا کہیں نہیں ہے. اب جو جسٹس منصور کا جو فیصلہ ہے اس کے ساتھ اس کو نتھی کیا جائے گا تو سر ان کی تو اخلاقی وجہ ہی نہیں بنتی. یہ آئینی بینچ اپنے خلاف کیس کیسے سن سکتا ہے؟ تو انہوں نے کہا ایسا ممکن نہیں ہے، جیسے جمال مندوخیل صاحب کہتے ہیں کہ معاملہ صرف آئینی بینچ ہی سنے گا، فل کورٹ نہیں سن سکتا. لیٹس سی دیکھیں کیا ہوتا ہے. لیکن بہرحال یہاں اچھی خاصی گرما گرمی شروع ہو چکی ہے. ادھر آئینی بینچ مذاکرات جو تھے پاکستان تحریک انصاف اور حکومت اور ان کے اتحادیوں کے بیچ میں، اس کے حوالے سے آج کا ایک فائنل ڈے ہے. دیکھیں کہا جا رہا ہے کہ تھوڑی ٹونز میں چاہے پی ٹی آئی کی طرف سے یا حکومت کی طرف سے ان میں تھوڑی نرمی آئی ہے اور آج عمران خان صاحب کی مذاکراتی کمیٹی سے ملاقات کرائی جا سکتی ہے. اگر ملاقات ہوگی تو وہ ڈیسائیڈ ہوگا اس کے بعد کہ کل جو 28 تاریخ ہے اس مذاکراتی کمیٹی میں وہ جو اسپیکر چیمبر میں جو ملاقات ہونی ہے وہ ہوتی ہے یا نہیں ہوتی. لیٹس سی، تھوڑا مجھے ویٹ کرنا ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد.